جب ہو گئے تیار سفر کرنے کو سرور، سغرا بھی اٹھی جلدی سے، بستر کو الٹ کر تیار میں ہو کر، شبیر یہ بولے کہ سنو اے میری بچی، تم گھر میں رہو تیری صحت ہے اچھی، سغرا کا جگر ہو گیا پارا، ماں سے کہا بابا کو سمجھاؤ خدا را، ساتھ میں لے جائے ہمیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، میری نقاہت پترس کھائیے اماں، چھوڑ کے تنہا نہ مجھے جائیے اماں، آپ پہ یہ بیٹی ہے قربان، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، سج گئی جب سید والا کی سواری، خاک پہ غش خاک گری شہ کی دلاری، روئے حرم چاک گریباں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، شہ نے کہا سانی ہے در سے تڑپ، سغرا کو بٹھلا دو ذرا ہوش میں لا کر، زوف سے ہے لرزہ بداماں، بھلا کیسی یہ الفت میرے اموں، اے میرے بابا کے قدر داں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، سغرا سے لپٹی ہوئی روتی تھی سکینہ، کہتی تھی اب صبر کرو ہم کی امینہ، اب ہے یہی مرض یہ یزدان، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، کیا میری گودی کو کبھی یاد کرو گے، جھولے کو کب آ کے پھرا بات کرو گے، اے میرے معصوم مہربان، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہائے میرا کوئی نہیں ماں، ہم
تنہائی پہ غم پاتے ہیں صغرا، جان آنکھوں ماں تمہیں سمجھاتے ہیں صغرا، بیٹی تیرا رب ہے نگہبان، کری آ گئی پھپھی کی اماری، کہہ دو خدا حافظ و ناصر میری پیاری، ہوگی ہر ایک منزل آسان، مصیبت کی گھڑی ہے، در پہ اساتاں میں ہوئے صغرا کھڑی ہے، کیسا قیامت کا ہے سما،